السلام علیکم ٹو آل مائی فرینڈس، ویلکم ٹو مائی چینل زکیہ ہوم کریشن۔ کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ایم شیور مزے میں ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ تو فرینڈس، آج کی ویڈیو میں بہت ہی خوبصورت لیٹس اینڈ بیوٹیفل آئیڈیاز لے کر آئی ہوں باڈی کان ڈریسز کے۔ تو فرینڈس، بہت ہی خوبصورت فیبرک ہے، بہت ہی خوبصورت سی ڈیزائننگ اینڈ اسٹیچنگ ہے۔ تمام ڈیزائنس آپ جو دیکھیں گے وہ پلین فیبرک میں دیکھیں گے، بہت ہی لیٹسٹ اسٹیچنگ کے آئیڈیاز ہیں۔ فل سلیوز کے ساتھ ہیں اور ہاف سلیوز کے ساتھ ہیں، بہت ہی خوبصورت نیک ڈیزائنس ہیں۔ انشاءاللہ تعالی آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئے گی۔ اگر آپ سمپل باڈی کان ڈریسز کو ویئر کرنا پسند کرتے ہیں تو ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھے گا۔ بہت ہی اسٹائلش نیک ڈیزائنس ہیں۔ اگر آپ باڈی کان ڈریسز کو لائک نہیں کرتے، آپ ٹاپ اینڈ بلاؤز کو پسند کرتے ہیں، تو یہاں سے نیک ڈیزائنس کے آئیڈیاز لے سکتے ہیں، سلیو ڈیزائنس کے آئیڈیاز لے سکتے ہیں، تاکہ آپ ٹاپ اینڈ بلاؤز پہ اس طرح کے اسٹیچنگ کرائیں۔ تو فرینڈس، سمپل آئیڈیاز ہیں، بیوٹیفل آئیڈیاز ہیں، تمام کے تمام آئیڈیاز آپ لوگوں کے لیے ہیں۔ ڈفرینٹ اسٹائل ہیں جو بہت ہی خوبصورت اسٹائل ہیں، ان شاء اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو پسند آئیں گے۔ تو ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا۔ اگر آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، اپنے دوستوں اور پیاروں کے ساتھ شیئر کیجیے، فیڈ بیک دیجیے کہ آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو کیسی لگی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ پسند آئے گی، بہت ہی خوبصورت کلرز ہیں، بہت ہی بیسٹ سٹیچنگ ہے۔ اس طرح کے باڈی کان ڈریسز آپ آن لائن بھی منگوا سکتے ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں تو خود بھی اسٹچ کروا سکتے ہیں۔ تو فرینڈ، جو بھی آپ کو آئیڈیاز پسند آئے ان کے اسکرین شاٹ لے کر آپ اس طرح کے باڈی کان ڈریسز کو اپنے اسٹچ ماسٹر کو دکھا کر اسٹچ کروا سکتے ہیں۔ کلر آپ کے پسند کے ہوں گے، اسٹچنگ آپ کی پسند کی ہوگی، اور بیسٹ باڈی کان ڈریسز آپ ویئر کریں گے۔ تو فرینڈس، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔